अस्सलाम वालेकुम जी। सुबह सुबह हो चुकी है और शानदार सुबह हो चुकी है माशाल्लाह। सूरज सुबह सुबह ऊपर आया ही चाहता है और गाड़ियों की जो है ना आवाज़ आपको आ रही होगी, तो ज़िंदगी रवां दवां हो चुकी है। बच्चे अपने स्कूलों के लिए और बाकी लोग अपने ऑफिस के लिए तैयार हो रहे हैं और आ रहे हैं और जा रहे हैं, है ना। तो ज़िंदगी जो है तो ऐसी ही है। चिड़ियाँ भी आवाज़ें दे रही हैं अपने लिए। मेरा ख्याल है दाल का दाना और चावल का दाना ले आई हैं और अब अपने लिए खिचड़ी बनाने लगी होंगी, है ना, अल्लाह का नाम लेके पहले। और कैसे वो खिचड़ी बनी थी, है ना, मिलजुल के खिचड़ी बनाई थी ना। एक ने दाल का दाना लाया, एक लाया चावल का दाना, और फिर उसको मिल के बनाया और फिर खाया। तो ज़िंदगी में तो ये सारा कुछ है ना, हमें तो मिलजुल के काम करना है। और जब हमें मिलजुल के काम करना होता है तो फिर हमें सब्र करना होता है और साथ में शुक्र भी करना होता है ना। सब्र जो है वो बड़ा ज़रूरी है। नमाज और सब्र से काम लो, लेकिन ये नहीं कहा जगह जगह के नमाज से काम लो। सब्र क्योंकि बहुत ज़रूरी है। हमें जो ज़िंदगी में अब हम ये सुबह सुबह रवाना हो गए हैं, हमने ट्रैफिक में जाना है, हमने जाके ऑफिस में जाना है या हमने स्कूल में जाना है, तो हमने लोगों के साथ इंटरेक्ट करना है। लोग हर एक जो लोग है ना, हर एक बंदा वो मुख्तलिफ होता है। उसके दिमाग में क्या चल रहा होता है, वो घर से किस मूड में आया होता है, वो रात को सोया है कि नहीं सोया, है ना। उसके घर में कोई बीमार है या उसको कौन सी परेशानी है, लेकिन वो यहाँ आ गया है। अब इसकी परेशानी कुछ और है, इसकी परेशानी कुछ और है। अब ये दोनों साथ बैठ गए हैं, इधर कुछ और चल रहा है, इधर कुछ और चल रहा है। तो फिर कई दफ़ा चपकलिश हो जाती है। कई दफ़ा एक बात इसको पसंद आती है तो वो इसको पसंद नहीं आती, है ना। ऐसा तो होता है ना। अब जाहिर है जब ये सारे जाएंगे मुख्तलिफ़ सोचों के और मुख्तलिफ़ ख़यालात करते हुए कहीं पर जाकर बैठेंगे, तो वहाँ पर लड़ाइयाँ होंगी। ट्रैफिक में एक बंदा खड़ा हो गया है, उसने जगह नहीं दी आपको, साइड से गुजरने की जगह नहीं दी, या रेड लाइट में थोड़ी देर के लिए ज़्यादा खड़ा हो गया है, ग्रीन लाइट हो गई है और वो चला नहीं है, तो हमने तो हॉर्न देने शुरू कर देने हैं, है ना। अब हमें जल्दी जाना है कहीं, तो कितना को जल्दी चले जाएंगे आप। या फिर हम उतर के भी लड़ाई कर सकते हैं, हम शीशा नीचे करके उसके साथ बदतमीज़ी से बात कर सकते हैं, तो क्यों ना करें। हम हमारा हक है ना, ये तो हमारा हक है। हम जो मर्ज़ी किसी को कहते रहें, ज़ुबान से हम जो मर्ज़ी निकालें, है ना। तो अल्लाह ताला ने तो इस बात से मना किया है ना। हमारा इस्लाम तो हमें मना करता है ना, सब्र करो, सब्र। तो सब्र तो यही है कि हम जो है अपने ऊपर काबू पाएँ। हम कर सकें कोई बुरा काम, लेकिन हम उस पर अमल ना करें और अब काबू पाएँ। और सबसे मुश्किल काम तो ज़ुबान पे काबू पाना है ना। पारा चढ़ा हुआ होता है, सीख पाव हुए होते हैं हम लोग। तो सब्र करेंगे तो ज़िंदगी में ठहराव आ जाएगा। और ये जो सब्र है ना, ये आपको सीखना पड़ेगा, अपने ऊपर अमल करके ठहराव लाना पड़ेगा, और फिर ही खुशगवारी आएगी ज़िंदगी में। अपने ऊपर और अपने बच्चों पर भी तजुर्बा करें। बच्चे अगर कोई चीज़ मांगते हैं तो ठग से ला ना दे, अगरचे आप ला के दे सकते हैं। ये खिलौने हैं, हम ला देते हैं। मुझे तो वैसे आपस की बात है, ये खिलौने जो है ना पसंद नहीं है। क्या है खिलौनों का फ़ायदा। हम इतने इतने खिलौने ला देते हैं कि उनको जगह रखने की नहीं है हमारे पास घर में। लेकिन बच्चा ज़िद करता है, हमने ला देना है। बच्चा कहता है चॉकलेट ला दो, हम फटाफट ला देते हैं, अगर हम ला के दे सकें, है ना। जो अमीर लोग हैं उनका तो तरीका यही है बच्चों को खुश करने का कि चीज़ें ला दो। बड़े बच्चे हो जाएं तो उनको गाड़ी ला दो, उनको शानदार सा फ़ोन ला दो, है ना। हम समझते हैं हमने इनके ऊपर एहसान कर रहे हैं, उनको बड़ा प्यार दे रहे हैं। ये एहसान शेसान नहीं है, ये हम उनको ख़राब कर रहे हैं। उनको सब्र की आदत डालें। सब्र की आदत क्या है? सामने चॉकलेट पड़ी है, आप नहीं लेके दे रहे। सामने कोई खिलौना पड़ा है, आप लेके दे सकते हैं, लेकिन आप लेके नहीं दे रहे, है ना। उसको कह रहे हैं कि ख़ुद बड़े हो गए तो ज़रा फिर कमाना, तो फिर लेना अपने लिए गाड़ी। जहाज़ में भेज सकते हैं आप, लेकिन आप उसको ट्रेन से भेज रहे हैं। आप उसे कह रहे हैं बस में जाओ, ज़रा जाके देखो ना मज़ा, ज़िंदगी कैसी है। तो ज़िंदगी सिखानी होती है ना बच्चों को, तो ख़ुद भी सीखनी होती है। तो हम खुद सीखेंगे तो सिखाएंगे, अपने अंदर सब्र लेके आएंगे, है ना, अपने ऊपर कोशिश करेंगे तो फिर काम बनता है।
تو کوشش کرتے رہنا چاہیے. اور ایک دوسری بات کہ اگر آپ کے اوپر کوئی احسان کرتا ہے نا تو اس کو کبھی نہ بھولیں. آپ اس بات کو ذہن میں رکھ لیں کہ اگر اس نے میرے ساتھ اچھا کیا ہے تو میں نے بھی اس کے ساتھ اچھا کرنا ہے. تو اس کے لیے پہلے تو سمجھنے کی ضرورت ہے نا کہ ہم سمجھیں کہ اس نے ہمارے ساتھ اچھا کیا ہے. کیونکہ ہم دوسروں سے تو لے لیتے ہیں، کام لے لیتے ہیں، اپنے لیے استعمال کر لیتے ہیں، لیکن جب اس کو ضرورت ہوتی ہے تو پھر ہم نہیں کرتے. ہم سمجھتے ہیں ہمارا تو یہ حق تھا جو ہمارے ساتھ ہوا ہے نا. ایسا ہی ہے نا. تو ایسا نہیں کرنا. زندگی میں دوسرے کو اس کا بدلہ دے جیسے ہمیں اللہ تعالیٰ نے دینا ہے. چھوٹی چھوٹی چیز کا ہمیں بدلہ ملنا ہے. تو کیا آپ اپنی زندگی میں ایسا نہیں کر سکتے کہ ہم بھی دوسرے کو بدلہ دیں؟ کوئی ہمارے ساتھ اچھا تو کرتا ہی ہوگا نا. ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ ہمارے ساتھ سارے لوگ برے ہی ہوں. اور اچھائی ڈھونڈیں کسی میں. کوئی آپ کے ساتھ اچھا کرتا ہے تو بس وہی بات یاد رکھیں نا. کسی نے برائی کی ہے تو وہ یاد نہ رکھیں ہیں. اب آج کل شادیاں ہیں تو اگر کوئی بلاتا ہے تو ضرور جائیں. یہ بڑی ضروری بات ہے. ایسی چھوٹی سی بات مجھے آ گئی اس وقت. ہم لوگ ناراضگیاں پال لیتے ہیں شادیوں میں. اس نے یہ کیا تھا میں نے نہیں جانا، اس نے صحیح سے بلایا نہیں تھا میں نے نہیں جانا. ناراضگیاں نہ پالیں. زندگی کا تو کوئی پتہ ہے نہیں ہے نا. تو ہم ناراضگیاں پار کے بیٹھ جاتے ہیں اور پھر ہم بیٹھے ہی رہتے ہیں. تو نہ بیٹھے ہیں ایسے ہی. دل کو خوش کر لیں، دماغ کو کھول دیں. قرآن پڑھا کریں، نماز پڑھا کریں. اگر آپ کے اندر اداسی کے ڈیرے ہیں یا پریشانی ہے تو نماز سے مدد لیں، صبر سے مدد لیں. آپ یقین کریں آپ کا یہ ڈپریشن اور پریشانی دور ہو جائے گی. اور ہاں، صبح صبح واک کریں اور صبح صبح اٹھا کریں. یہ دیکھیں صبح صبح کتنے شاندار جو ہے نا زمانہ ہے. میرے اتنے موٹے موٹے امرود نظر آ رہے ہیں. دور مجھے اتنی خوبصورت چڑیاں اور پرندے آسمان پہ نظر آ رہے ہیں. اور ابھی ایک خوبصورت سا جہاز بھی گیا ہے. کہیں سے لوگ آئے ہیں، کہیں سے کسی کو ملنے آئے ہوں گے ہے نا. خیر سے آئیں جو بھی آتا ہے، اور خیر سے جائیں. اپنی اپنی جگہوں پہ رہیں جہاں جہاں رہتے ہیں. دوسرے ملکوں میں رہتے ہیں آپ لوگ، جہاں جہاں رہتے ہیں پاکستان کا نام روشن کریں. بس پاکستان کو عزت دیں. اور یہ کبھی نہ کہیں کہ پاکستان ایسا. ہمارے اپنے ملک میں ایسے لوگ کہتے ہیں پاکستان نے ہمیں کیا دیا. یہ بھی ناشکری ہے. صبر تو ہم کرتے نہیں ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ایک دم یہاں سے یہاں پہنچ جائیں، تو ایسا تو ہوتا نہیں ہے. سلو اینڈ اسٹیڈی مینز دا ریس. آہستہ آہستہ، نہیں تو نقصان ہی ہوگا. اچانک امیر ہو نہیں سکتے، اچانک اوپر جا نہیں سکتے. جہاز میں ٹکٹ لینے کے لیے بھی آہستہ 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 پیسے جمع کریں. آہستہ آہستہ اوپر جائیں گے تو جہاز میں جا پائیں گے ہے نا. تو جو چیز ہے اس پہ خوش رہیں. قناعت پسندی ہو. موٹر سائیکل ہے تو بھی ٹھیک ہے، سائیکل ہے تو بھی ٹھیک ہے. اس دور میں نہ پڑیں. یہ دوڑ جو ہے نا یہ نہایت خطرناک ہے. صبر شکر بڑا ضروری ہے. یہ دوڑیں جو ہے نا یہ تباہ کر دیتی ہیں. کیا ہو رہا ہے ہمارے ملک میں؟ دوڑیں ہی چل رہی ہیں نا. اور کیا ہے؟ سب سے پہلے تو اوپر پہنچنے کی دوڑ، وزیر اعظم بننے کی دوڑ، سیاست میں سب سے اوپر کا مرتبہ حاصل کرنے کی دوڑ. کتنی غلط بات ہے. پیسہ، کتنا پیسہ چاہیے. وہ ایک واشنگ مشین میں کسی کا پیسہ بھرا ہوا نکل آیا تھا. اس نے کیا کیا ہوگا اس پیسے کا؟ ایک ٹائم پہ تو ہم اتنا سا کھانا کھاتے ہیں. ہم تو کھانا ہی زیادہ نہیں کھا سکتے. اتنی سی دال روٹی ہمارے لیے کافی ہوتی ہے. کتنا کو فروٹ کھا لینا ہے ہم نے. تو پھر کیا یہ بڑی بڑی گاڑیاں اور بڑے بڑے جہاز جو ہیں تو وہ ہمیں سکون دے سکتے ہیں؟ تو سب سے امپورٹنٹ چیز تو سکون ہے نا. تو سکون حاصل کریں. سکون ہے صبر میں، شکر میں، اللہ کی یاد میں ہے نا. یہ ایویں نہ پورا دن ضائع کرنا. آج کوشش کریں آپ بس کسی سے اچھی سی بات ہی کر لینا، کسی کو خوش کر لینا، کسی کو راستہ ہی پار کرا دینا. بس یہ چھوٹے چھوٹے کام کیا کریں. بڑے بڑے کاموں کی ضرورت نہیں ہے اگر نہیں کر سکتے. چھوٹے چھوٹے کام تو کر سکتے ہیں نا. یہ زبان تو اپنے کنٹرول میں ہے نا. یہ ہاتھ پاؤں تو اپنے کنٹرول میں ہے. تو اپنا کام خود کریں. اگر گھر میں ہے تو اپنا ناشتہ خود بنا لیں. بہو کے لیے انتظار کرنے کی تو ضرورت نہیں ہے نا. وہ اٹھی نہیں، کیا پتہ وہ ساری رات بیچاری سوئی نہ ہو، بچے کو دیکھتی رہی ہو، اس کی اپنی طبیعت ٹھیک نہ ہو ہے نا.
یہ خواتین جو ہے نا، خواتین کی دشمن نہ بنیں، ظلم نہ کریں خواتین، پلیز میری خواتین سے یہ التجا ہے، اور آدمیوں سے بھی، سب سے، جہاں ساتھ رہتے ہیں ایک دوسرے کا ساتھ دیں، اور بس صبر شکر، صبر شکر یہ کریں گے نا، اور پازیٹیوٹی نکالیں گے ہر چیز میں سے. آپ نکالیں، آج ذرا کوشش کریں، آج دیکھیں آپ کی زندگی میں کیا پازیٹیو ہے. ہاں اگر وہ خراب کام ہو گیا تو خیر ہے، آپ اس کو سائڈ پہ کر دینا، کوئی بات نہیں، اس کو نہیں سوچنا آپ نے کچھ اچھا سوچنا ہے. یاد آتی ہے، بالکل آتی ہے، میں نے کب کہا ہے کہ یاد نہیں آتی، یاد تو آئے گی. جو چلا گیا دنیا سے وہ بھی یاد آئے گی، کسی نے آپ کے ساتھ برا سلوک کیا ہے وہ بھی یاد آئے گا، دماغ میں آئے گا. لیکن ہم نے کوشش کرنی ہے، جب تک ہم کوشش نہیں کریں گے نا کچھ نہیں ہو سکتا. یہ کوشش بہت ضروری ہے ہر چیز کے لیے. ہمت کرے انسان تو کیا ہو نہیں سکتا، ہے نا. وہ کون سا عقدہ ہے جو واہ ہو نہیں سکتا. تو ہمت، کوشش تو کرنی ہے. عقدے واہ کیسے ہوں گے؟ اسی طرح ہوں گے جب ہم کوشش کریں گے، ہم پریشان نہیں ہوں گے، ہم اللہ سے لو لگائیں گے. بس تو یہ بات آج کی. تو چلے، میں نے ناشتہ بھی نہیں کیا اور مجھے اب بھوک لگ رہی ہے کیونکہ میرے شوگر لیولز ڈاؤن ہو رہے ہیں. تو ناشتے ضرور کریں، ناشتوں کے بغیر زندگی شروع نہ کریں. اگر شوگر لیولز ڈاؤن ہوں گے اور آپ جائیں گے آفس میں یا اسکول میں یا کہیں بھی کوئی کام کرنے، تو آپ سے صحیح کام نہیں ہوگا، اور پھر خواہ غصہ آئے گا. پر جب غصہ آئے گا تو پھر ارد گرد کا سارا ماحول خراب ہوگا، اور جب ماحول خراب ہوگا تو پھر آپ بھی خراب ہوں گے. تو اپنے آپ کو خراب کرنا ہے؟ نہیں کرنا نا. تو چلیے ناشتہ کیجئے اور ناشتے کے بعد اپنے کام پہ جائیے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.